أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، سورہ بقرہ کا یہ درس ہے. پہلی دو آیتیں اس سورت کی گزشتہ درس میں ہم نے سنا. اللہ جل شانہ ان میں فرماتے ہیں کہ یہ ایک ایسی کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے، شک کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے اس کتاب میں. یعنی جو آدمی اس پر پورا ایمان رکھتا ہوگا وہی اس کی ہدایت سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. اس لیے آگے فرمایا ہدن للمتقین، کہ یہ ہدایت ہے متقی لوگوں کے لیے. متقی لوگوں کا مطلب ہم اپنی زبان میں جاننا چاہے تو یہ ہوتا ہے تقوی والے. تقوی کسے کہتے ہیں؟ تقوی جو ہے دل کے اندرونی کیفیت کا نام ہوتا ہے، لیکن یہ کیفیت کا اظہار آدمی کے ہاتھ پیر اور جسم کے اعمال سے ہوتا ہے. دل میں کیا رکھا ہوا کس کو کیسے پتا چلے گا؟ اس کی حرکتیں، اس کے اعمال، اس کے ہاتھ پیر سے ہونے والے وہ کام اور ایکشنز، اس سے پتا چلے گا کہ اس کے دل میں کیا ہے. تو اس لیے تقوی کا اظہار جو ہے وہ جسم کے اعمال سے ہوتا ہے. اسی لیے یہاں پر آگے کی آیتوں میں تقوی والے لوگوں کی تین صفتیں بیان کی گئی، کہ جن لوگوں کے اندر یہ تین صفات ہوں وہ تقوی والے لوگ ہیں. اور تقوی ہے تو پھر قرآن کریم کی ہدایت سے ان کو فائدہ ملے گا. اس لیے آگے فرمایا الذین یؤمنون بالغیب، کہ وہ لوگ کہ جو غیب کی باتوں پر ایمان لاتے ہیں، ویقیمون الصلاۃ اور نمازوں کو قائم کرتے ہیں، ومما رزقناہم ينفقون اور ہم نے جو ان کو رزق دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں، والذین یؤمنون بما انزل الیک اور وہ لوگ کہ جو ایمان لاتے ہیں ان باتوں پر جو آپ پر نازل کی گئی، وما انزل من قبلک اور ان باتوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو آپ سے پہلے نازل کی گئی، وبالآخرت ہم یوقنون اور آخرت کا بھی یقین رکھنے والے لوگ ہیں. تو ان دو آیتوں کے اندر تقوی والے لوگوں کی صفات بیان کی گئی ہے. پہلی بات یہ بیان فرمائی الذین یؤمنون بالغیب، کہ وہ لوگ جو غیب کی باتوں پر ایمان رکھتے ہیں. غیب کہتے ہیں اندیکھی چیزوں کو. دیکھی ہوئی چیز پر تو ہر آدمی یقین کرتا ہے، لیکن اندیکھی چیزوں پر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر بھروسہ کرتے ہوئے یقین کر لینا، دل سے اسے سچ مان لینا، اس کو کہتے ہیں غیب کی باتوں پر ایمان. جیسے اللہ جل شانہ ہے، تمام دنیا کا خالق اور مالک ہے، ہمیں نظر نہیں آ رہا اور ہماری عقل بھی اس کو، عقل کے دائرے سے بھی اوپر کی بات ہے، یہ وحی کے ذریعے سے معلوم ہونے والی باتیں ہوتی ہیں، لیکن ہم اس کو مان لیتے ہیں. اسی طریقے سے کہ موت کے بعد زندگی ہے اور ہر آدمی کو اپنے کیے کرائے کا حساب دینا ہے، اور اچھے لوگوں کے لیے جنت کا فیصلہ ہے، برے لوگوں کے لیے جہنم کا فیصلہ ہے. یہ وہ باتیں ہیں جو اندیکھی ہے. ان چیزوں پر یقین کر لینا، دل سے اس کو حق اور سچ مان لینا، اس کو ہم کہتے ہیں غیب کی باتوں پر ایمان. یہ غیب کی باتوں کا جتنا ایمان پختہ ہوتا ہے اتنا پھر آدمی کے اعمال میں اس کا اثر ظاہر ہوتا ہے. اس لیے آگے فرمایا وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور تقوی والے لوگوں کی دوسری صفت یہ ہے
کہ وہ نمازوں کو قائم کرتے ہیں. نماز جو ہے ایک ایسی عبادت ہے کہ جو بڑی اہم عبادت بھی ہے, اور اس کے اندر آدمی کا پورا جسم اللہ کے سامنے بچھ جاتا ہے. آدمی کا سر, اس کی ناک جو اس کو عزت کہا جاتا ہے یہ, اور اس کی آنکھیں اللہ کے سامنے جھکی ہوئی ہے, جہاں آنکھیں رکھنے کا حکم دیا وہیں آنکھیں رکھو, ہاتھ پیر, دل دماغ, زبان, سب چیزیں اللہ کے سامنے مکمل طور پر فرما بردار بن جاتی ہے نماز کے اندر. تو اس آیت کریمہ کے اندر نماز کا ٹائٹل دے کر ساری عبادتیں اور سارے وہ اعمال جو جسم کے ذریعے سے ادا ہوتے وہ سب مراد ہیں. تقوی والے لوگوں کے اندر نماز ایک ٹائٹل دے دیا, اور پھر نماز کی طرح سے جتنی عبادتیں جو آدمی کے جسم سے ظاہر ہوتی ہے, جیسے روزہ آدمی کے جسم سے ہوتا ہے, پھر حج, حج کے اندر بھی آدمی کی جسمانی قربانیاں لگتی ہے, اور اسی طریقے سے خدمت خلق جو ہے, پبلک سروسز کے کام ہیں, لوگوں کے کام آ جانا, پریشان حال لوگوں کے کام نکال دینا, غریبوں اور یتیموں کا سہارا بن جانا, تو یہ وہ سارے اعمال ہیں جو آدمی کے جسم سے ظاہر ہوتے ہیں. تو یہاں الذین یقیمون الصلاۃ, کہ جو لوگ نماز کو قائم کرتے وہ لوگ تقوی والے ہیں, تو صرف نماز مطلب نہیں ہے. نماز کہہ کر وہ ساری عبادتیں جو آدمی اپنے جسم سے ادا کرتا ہے وہ سب مراد ہے. تقوی والے لوگ, نماز پڑھ رہا ہو لیکن روزہ نہ رکھ رہا ہو تو تقوی والا نہیں ہو سکتا. اسی طریقے سے نماز پڑھ رہا ہے, روزہ بھی رکھ رہا ہے, حج بھی کر رہا ہے, لیکن ضرورت کے موقع پر ضرورت مند آدمی کی مدد نہیں کر رہا. وہ اپنے اعتبار سے مدد کر سکتا ہے, اس کی, اس کا ساتھ دے سکتا ہے, اس کو سپورٹ کر سکتا ہے, لیکن نہیں کر رہا, تو یہ تقوی والا نہیں ہو سکتا. تو یقیمون الصلاۃ کہہ کر وہ ساری چیزیں جو آدمی کے جسم سے ظاہر ہوتی ہے وہ سب مراد ہے. پھر آگے فرمایا ومما رزقناہم ينفقون, اور تقوی والوں لوگوں کی تیسری صفت یہ ہے کہ وہ ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرتے ہیں. ينفقون میں انفاق کا لفظ ہے, عربی میں انفاق کہتے ہیں, انفاق کہتے ہیں خرچ کرنے کو. جو خرچ آدمی اللہ کے نام پر کرتا ہے, چاہے وہ خرچ جو آدمی کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے شریعت نے, بیوی بچوں کا خرچہ اس پر خرچ کر رہا ہے, ماں باپ پر خرچ کر رہا ہے, رشتہ داروں پر یہ حسن سلوک کے اعتبار سے خرچ کر رہا ہے, صلہ رحمی کے اعتبار سے خرچ کر رہا ہے, اسی طریقے سے پھر اللہ کے نام پر غریبوں, یتیموں میں, مسکینوں میں, بیواؤں میں, ضرورت کی جگہوں پر, دین کے پھیلانے میں, ہر ہر جگہ پر جو آدمی خرچ کرتا ہے, ان سب کو انفاق کہتے ہیں. تو جب آدمی جن لوگوں کا خرچہ اس کے ذمے لگایا ہے شریعت نے, جہاں جہاں خرچ کرنے کے لیے شریعت نے حکم دیا ہوا ہے, اشارے دیے ہوئے ہیں, وہاں سب خرچ کر رہا ہے, تو پھر وہ آدمی کیسے ایسا ہو سکتا ہے کہ اپنی انکم غلط طریقے سے کرے؟ شریعت کے حکم کے حساب سے وہ سب جگہ خرچ کر سکتا ہے, تو پھر وہ شریعت کے حکم کے اعتبار سے اپنی انکم بھی صحیح کرے گا. تو وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ کے اندر ایک ٹائٹل دیا ہوا ہے, اس ٹائٹل کے پیچھے مال کے اعتبار سے شریعت کے جتنے احکام ہیں, مال کمانے کے اعتبار سے بھی, مال خرچ کرنے کے اعتبار سے بھی, وہ تمام احکام مراد ہے. یعنی تقوی والے لوگوں کی تین صفات میں یہ ہے کہ ان کا ایمان اور یقین پختہ ہو, جتنی باتوں پر ایمان اور یقین رکھنے کو کہا گیا وہ بھی ہو ان کے اندر, اور یقیمون الصلاۃ کے اگر تمام جسمانی اعمال اور تمام نیک اعمال مراد لے لیے گئے, اور ومما رزقناہم ينفقون کہہ کر تمام مالی عبادتیں اور مال کے اعتبار سے اسلام کا جو اوپینین ہے اور اسلام کے جتنے احکام ہیں وہ تمام ماننے والا ہو, تو جس آدمی کے اندر یہ صفات ہے, پھر آگے کی آیت میں والذین یؤمنون بما انزل الیک, اور اسی کے ساتھ ساتھ اے نبی, جو آپ پر اتارا گیا ہے یعنی قرآن کریم, اس پر ایمان رکھنے والے ہو, قرآن کریم کی ہر ہر چیز پر ایمان ہو. قرآن میں جن چیزوں کو حلال کہا گیا ہے اس کو حلال ماننا ضروری ہے, جن چیزوں کو حرام کہا گیا ہے ان کو حرام ماننا ضروری ہے. کوئی آدمی ایسا کہے کہ یار چلو بکرے کا گوشت اور مرغی کا گوشت اور اسی طریقے سے دوسرے جو حلال جانور ہیں سب کا گوشت میں حلال مانتا ہوں, لیکن ملک کے حالات ایسے ہیں اس لیے میں گائے کا گوشت حلال نہیں مانتا, تو اس کا قرآن پر ایمان ادھورا ہے.
खाना ना खाना अपनी मर्जी की बात है, काटना ना काटना अपनी मर्जी की बात है, लेकिन इसको हराम कह देना हालात से समझौता करते हुए, ये कुरान पर अधूरा ईमान है। कुरान करीम ने जिन जिन चीजों को हलाल कहा उसको हलाल मान लेना, जिन चीजों को हराम कहा उसको हराम मान लेना। पिछली कौमों के जो वाकयात बयान किए गए कुरान करीम ने, यहूदियों की जो हरकतें बयान की हुई है, बने इसराइल की जो आदतें बयान की हुई है, और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का, और इसी तरीके से पिछले नबियों का, और हजरत मरियम और हजरत ईसा के मुतालिक जो जो हकीकतें कुरान करीम ने जिस तरीके से बयान की हुई है उसी तरीके से मानना जरूरी है। चाहे फिर दुनिया के लोग और दुनिया के इंसाइक्लोपीडिया और दुनिया की हिस्ट्री लिखने वाले लोग चाहे उसके मुतालिक जो भी कहे, लेकिन कुरान ने जो कहा उसको मानना जरूरी है। तो वल्लज़ीन युमिनून बिमा उन्ज़िला इलैक, के ए नबी जी जो आप पर उतारा गया है कुरान करीम इस पर पक्का ईमान रखते हैं, और वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक, और आपसे पहले जितनी किताबें नाजिल की गई उस पर भी ईमान रखते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा फर्क है कुरान पर ईमान रखने के एतबार से और पिछली किताबों पर ईमान रखने के एतबार से थोड़ा सा फर्क है। कुरान करीम की हक्कानियत के मुतालिक तो कोई शक है ही नहीं कि कुरान करीम जैसा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ था वैसा के वैसा आज मौजूद है। उसके अंदर एक लफ्ज भी कम नहीं हुआ है और एक लफ्ज बड़ा भी नहीं है। इसलिए कुरान करीम के अंदर हर छोटी बड़ी बात पर ईमान रखना जरूरी है, उसकी पूरी तफसीलात के साथ ईमान रखना जरूरी है। लेकिन जो पिछली किताबें नाजिल हुई थी नबियों पर उसके मुतालिक ये हकीकत है कि उसके अंदर बाद में मिलावट शामिल हो गई, बात के अंदर उसके अंदर कमी बेशिया हो चुकी है। इसलिए उन किताबों पर सिर्फ इजमाली ईमान, सिर्फ इतना कि अल्लाह ने जिस जिस नबी पर जो जो किताब नाजिल की हुई थी वो हक और सच थी हम उस पर ईमान रखते हैं, इतना कहना काफी है। उनकी तफसीलात पर ईमान रखना जरूरी नहीं है। फिर आगे फरमा वह बिलआखिरत हुम यूकिनून, और इसी के साथ साथ तकवे वाले लोगों की ये भी सिफत है कि वह आखिरत पर पूरा पूरा यकीन रखते हैं। तो जिन लोगों के अंदर ये सिफात है वो तकवे वाले लोग हैं, और इस कुरान करीम की हिदायत से और कुरान करीम के जरिए से तौफीक मिलने के एतबार से यही लोग हिदायत पा सकते हैं जिनके अंदर तकवा है। जो लोग अपने आमाल ऐसे नहीं बनाते जैसे कुरान करीम चाहता है, जो लोग अपने माली मसाइल को वैसे नहीं बनाते जैसे कुरान करीम ने बतलाया है, जो लोग अपने ईमान और यकीन को वैसा नहीं बनाते जैसा कुरान करीम ने बतलाया है, फिर उनको कुरान करीम से जैसा फ़ायदा मिलना चाहिए वैसा फ़ायदा नहीं मिलेगा। पहले अपने ये तीनों चीज़ें सही करनी होती है कि अपने ईमान और यकीन को सही करें, अपने जिस्मानी आमाल नेक आमाल जो कहे जाते हैं इनको सही करें, और अपने माली मसाइल को और मामलात को सही करें। जब ये तीन चीज़ें सही हो जाती है फिर आदमी कुरान पढ़ता है और वो कुरान उसके अंदर उतरता चला जाता है, कुरान करीम के ज़रिए से उसकी ज़िंदगी बदल जाती है। बहुत सारे लोगों के ऐसे वाकयात हैं कि पहले ज़िंदगी क्या और कुछ थी, लेकिन ये तीन तरतीबें सही कर दी, उसके बाद जो कुरान पढ़ा तो कुरान उतरता चला गया, ज़िंदगी बदलता चला गया। इसलिए कहते हैं अल्लामा इकबाल कि तेरे ज़मीर पर जब तक न हो नुज़ूल किताब, कि अल्लाह की तरफ से जब ये कुरान करीम दिल में उतारा नहीं जाता है, गिरा गुशा है नाराज़ी न साहिब कशा, उसके बगैर कुरान करीम के ज़रिए से जो फ़ायदा हासिल होना चाहिए वो नहीं हो रहा है। तो इसलिए कुरान करीम के ये पहले पेज पर, असल में आप देखें कि कुरान करीम में सूरह फातिहा में हम लोगों ने दर्स में सुना इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि हम लोगों से ऐसी दुआ मंगवाई जा रही है कि आप अपने रब से दुआ मांगो कि ए हमारे रब हमें सीधे रास्ते की हिदायत अता फरमा। तो हमने जो ये दुआ मांगी उसके जवाब में अल्लाह जल्ल शानू ने अलिफ लाम मीम के जरिए से पूरा कुरान शुरू करवाया। हमने जो दुआ मांगी है इसके जवाब में कुरान उतरा हुआ है। तभी ये कुरान करीम की हिदायत हासिल करने के लिए हमें ये पहले पेज की ये तीन आयतें इस बात की तरफ दावत देती है, इस बात का हमें मैसेज देती है कि हम अपने ईमान यकीन को सही करें, जहाँ जहाँ ईमान और यकीन में कमी कोताही होती है उसको पूरी करें, अपने जिस्म से जाहिर होने वाले आमाल को सही करें, और अपने माली और मामलात के मसाइल को सही करें। जो लोग ये कर लेंगे उनका क्या हाल होगा, आगे कुरान करीम उनके मुतालिक एक सर्टिफिकेट देता है, उनके लिए एक सनद देता है, उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम, कि ऐसे लोग हैं जो अपने रब की तरफ से हिदायत पर होते हैं, व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और यही लोग कामयाब होने वाले हैं। जो लोग
جو صرف عبادتوں کو صحیح بناتے ہیں لیکن معاملات کو اور معاشرت کو صحیح نہیں بناتے، اخلاق کو صحیح نہیں بناتے، قرآن کریم ان کے متعلق کامیابی کی ضمانت نہیں دیتا ہے، قرآن کریم ان کے متعلق ہدایت پر ہونے کی بات نہیں کہہ رہا. قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ایمان و یقین کے ساتھ ساتھ جسمانی اعمال بھی صحیح ہو اور معاملات اور معاشرت بھی صحیح ہو، اور اخلاق تو اس کے تابع ہے. تو یہ جو سب صحیح ہوگا تو آدمی متقی لوگوں کی فہرست میں آئے گا اور ہدایت پر ہونے والا کہا جائے گا، اور یہی کامیابی پر ہے. جو صرف چند باتیں کر لے اور ایسا کہہ لے کہ یار میں تو مسلمان بھی ہو گیا، قرآن پر ایمان بھی رکھتا ہوں، قرآن کریم کو پڑھتا بھی ہوں، اس کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن میں تو کامیاب ہو نہیں رہا ہوں. اصل میں یہ ان چیزوں میں سے کسی میں کمی ہوتی ہے جس کی وجہ سے، اور مفسرین نے لکھا وہ اولئک ہم المفلحون. یہاں پر کامیابی کے لیے قرآن نے فلاح کا لفظ استعمال کیا ہے، جیسے اذان میں حی علی الفلاح. کامیابی کے لیے عربی کے اندر بہت سارے ورڈز ہیں جس کے ذریعے سے کامیابی کا ترجمہ کیا جائے، بہت سارے ورڈز ہیں، لیکن اس میں فلاح کا جو لفظ ہے یہ ایسا لفظ ہے کہ جو سب سے اونچے لیول کا لفظ ہے، کہ اس کے اندر ساری کامیابیاں مراد ہو سکتی ہے، آخرت کی کامیابی بھی اور دنیا کی کامیابی بھی، اپنے پرسنل لائف کی اور اپنی ویکتیگت زندگی کی کامیابی ہی بھی، اور ساموہک یعنی پوری قوم کے اعتبار سے، اجتماعی اعتبار سے پورے ملک کی اور تمام مسلمانوں کی کامیابی بھی. لیکن اس کے لیے ان تین آیتوں کے اندر یہ جو چیزیں بیان کی گئی ہے ان کو صحیح کرنا ضروری ہوتا ہے. ان چیزوں کو صحیح کریں گے تو قرآن کریم کے اعتبار سے ہمیں دنیا کی کامیابی بھی ملے گی اور آخرت کی کامیابی بھی ملے گی. تو انہی چیزوں کو صحیح کروانے کے لیے پھر یہاں سے شروع ہو رہا ہے. پہلے اس صورت کے اندر اب جو آگے ان الذین کفروا سواء علیہم سے جو آیت آتی ہے، یہ پہلے کافروں کے کچھ احوال بیان ہو رہے ہیں کہ جو لوگ اس قرآن پر صحیح ایمان نہیں لاتے ہیں یا بالکل ایمان نہیں لاتے ہیں، ایسے کافرین کی کیا عادتیں ہوتی ہیں، ان کی کیا حالتیں ہیں. چند صفات ان کے بیان کیے گئے کہ جن کے اندر ایسی صفات ہو وہ اپنے آپ کو اس میں اصلاح کرے، درست کرے اپنے آپ کو، کہ ایسی صفات جو کافرین کی وہ پیدا نہ ہونے دیں صحیح ایمان بنانے کے لیے. پھر اس کے بعد منافقین کی کیفیات بیان کی ہوئی ہے کئی رکوع تک، ایسے لوگ کہ جن کے اندر ایمان نہیں تھا لیکن دنیاوی فائدہ حاصل کرنے کے لیے، اور جدھر کی ہوا ادھر کرو، جس کے ہاتھ میں پاور ہے اس کے ساتھ ہو جائیں گے، ایسے لوگوں کی حالت بیان کی گئی جن کے پاس ایمان نہیں تھا لیکن مسلمانوں کے پاس آتے تھے ان سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے، کفار کے پاس جاتے تھے ان سے فائدہ حاصل کرنے کے لیے. ایسے لوگوں کی کیفیات بیان کر کے قرآن کریم ہمیں یہ کہنا چاہے گا کہ پھر ہم اپنے اندر ایسی عادتیں نہ آنے دیں، اگر ہے تو اس کی اصلاح کر لے صحیح ایمان بنانے کے لیے. تو اب آگے چل کر پہلے کافرین کی حالت، پھر منافقین کی حالت، یہ کوئی 6-7 رکوع تک، 8 رکوع تک یہی باتیں جاتی ہے. بیچ میں بنی اسرائیل کی قوم کی کچھ باتیں بیان کی گئی ہے، اس کے ذریعے سے ہمیں سبق اور سیکھ دینا مقصود ہے کہ اس کے ذریعے سے ہم بھی سبق حاصل کریں کہ ان قوموں نے ایسی غلطیاں کی تھی، اگر تم بھی کرو گے تو جیسے وہ ہلاک ہوئے ویسے ہم بھی ہلاک ہو سکتے ہیں. لیکن اللہ نے چاہا انشاءاللہ اس کو اگلے درس میں ان الذین کفروا سواء علیہم سے اس کو ذکر کیا جائے گا. اللہ ہمیں صحیح سمجھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. یہ درس کے بعد سوالات کا سلسلہ بھی ہوتا ہے.